بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد، شاہد انجانی انجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام آج ٹو ڈے قبولی دعا کا وقت. آج 27 اگست اور منگل کا دن، اور منگل کا دن جیسے ہی وطن عزیز پاکستان میں طلوع ہوتا ہے تو مجھے یہ بالکل ذہن نشین ہوتا ہے کہ آج صدقے کا دن ہے، قربانی کا دن ہے. یہ قربانی کا جذبہ ایسا ہے جو فرشتوں کو بھی میسر نہیں، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو یہ جذبہ دیا ہے. سورہ کوثر کی آیت فضل رب کا منہر، جناب نماز پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں، اور ہمارے وطن عزیز پاکستان میں قربانی کو روک دیا گیا ہے. منگل کے ساتھ بدھ کو بھی لگا ہوتا ہے، اگر یہ کھول لیا جائے تو یہ پاکستان پاکستانی قوم کا صدقہ ہے. پاکستان میں آئی نہ گانی فاتو بلیات نوستے یہ دور ہو سکیں گی. اور آج جو میں نے وقت نکالے ہیں قبولی دعا کے آپ کے لیے، وہ مڈ نائٹ 00:56 سے لے کے 1:26 کا وقت ہے، اور دوسرا صبح 7:56 سے لے کے 8:26 کا وقت ہے، اور تیسرا جو وقت ہے یہ دوپہر 2:56 سے لے کے 3:26 کا وقت ہے، اور چوتھا وقت جو ہے یہ اذان مغرب کا وقت ہے. آپ آج کوئی نظر اللہ نیاز حسین دلائیں اور جناب اس پہ ہدیہ کریں شعلاء کربلا کو، اور اس نظر کو جناب آپ خود بھی کھائیں دوسروں کو بھی کھلائیں. یقیناً اس حسن عمل سے کی گئی دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوتی ہیں. کثرت سے درود شریف پڑھیں، اور اس کا جو ثواب ہے مولا حسین کو ان کے اصحاب کو ہدیہ کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا، آج کے لیے اتنے شاہد انجانی کو اجازت دیجیے گا. بشرط زندگی کال ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.